दो चादरें ही बांधी जाती हैं, इसलिए इन दो चादरों को भी एहराम कह दिया जाता है। बाज़ लोग ये समझते हैं कि एक मरतबा ये चादरें बांध लेने के बाद उम्रे या हज के इख्तिताम तक यही दो चादरें बांधे रखना जरूरी हैं जो शुरू में पहनी गई थीं। इन लोगों का ये ख्याल दुरुस्त नहीं, क्योंकि अभी बयान कर दिया गया कि एहराम इन दो चादरों का नाम नहीं बल्कि पाबंदियों वाली उस हालत का नाम है। लिहाजा इन दो चादरों के बदल लेने से आदमी एहराम से नहीं निकलता। चुनांचे नापाक हो जाने या किसी और वजह से मर्द ये दो चादरें उतार कर दूसरी दो चादरें बांध सकता है, चाहे जितनी मर्तबा भी बदलना पड़े। इसी तरह औरत भी कपड़े नापाक हो जाने या किसी और वजह से जितनी बार चाहे बदल सकती है, अलबत्ता एहराम की तमाम पाबंदियां बरकरार रहेंगी। अब मर्द हजरात के एहराम का तरीका बयान किया जाता है। रवानगी के वक्त एहराम के लिए गुसल करना अफजल है, वरना वुजू कर लीजिए और सिले हुए कपड़े उतार कर एहराम की एक चादर बांध लें और दूसरी ओढ़ लें, खुशबू लगा लीजिए और फिर इन्हीं दो चादरों में दो रकत नफल पढ़ लीजिए, बशर्ते के मकरू वक्त न हो। इस नमाज में सर को चादर से ढांप लेना चाहिए। एहराम में जरूरी है कि ऐसा जूता पहना जाए कि पांव की पुश्त पर उभरी हुई हड्डी खुली रहे। तस्वीर में तस्मा बांधने के मकाम पर उभरी हुई उस हड्डी की निशानदही की गई है, जिसे खुला रखना जरूरी है। बेहतर यही है कि एहराम की हालत में हवाई चप्पल इस्तेमाल की जाए, ताकि इस हड्डी के खुला रहने में किसी किस्म का शक व शुबा ही न रहे। याद रखिए, दो चादरें बांध लेने से और नफल पढ़ लेने के बावजूद आप अभी तक मुहरिम नहीं बने और न आप पर एहराम की पाबंदियां लागू हुई हैं। मुहरिम आप उस वक्त बनेंगे जब आप एहराम की नियत कर लेंगे और तलबिया पढ़ लेंगे। बेहतर यह है कि एहराम की चादरें घर पर ही बांध लें और नफल भी घर पर ही पढ़ लें, अलबत्ता एहराम की नियत हवाई जहाज के फजा में बुलंद होने के बाद की जाए। हवाई जहाज में नियत करने का मशवरा दरअसल इसलिए दिया जाता है कि अगर कोई शख्स घर पर ही एहराम की नियत कर ले और फिर खुदा न खास्ता उसकी हज की फ्लाइट रह जाए या किसी और वजह से वो हज पर न जा सके, तो अब एहराम की तमाम पाबंदियां निभाना पड़ेंगी और उसके लिए उस वक्त तक एहराम उतारना जायज नहीं जब तक वो हरम शरीफ में एक जानवर की कुर्बानी न करवा दे। इस सिलसिले में मजीद तफसीलात उलमाए किराम से मालूम की जा सकती हैं। एहराम की नीयत का तरीका। नीयत दिल के इरादे को कहते हैं। जुबान से नीयत के अल्फाज कहना जरूरी नहीं, लेकिन अगर कोई जुबान से कहना चाहे तो जुबान से भी कह ले। हज इफराद करने वाला सिर्फ हज की नीयत करे या जुबान से यूं कह ले, ए अल्लाह, मैं हज के एहराम की नीयत करता हूं, आप इस हज को मेरे लिए आसान फरमा दीजिए और कबूल फरमाइए। हज किरान करने वाला हज और उमरा दोनों की नीयत करे या जुबान से यूं कह ले, ए अल्लाह, मैं हज और उमरा दोनों के एहराम की नीयत करता हूं, आप इस हज और उमरा को मेरे लिए आसान फरमा दीजिए और कबूल फरमाइए। हज तमत्तु करने वाला चूंकि उमरा करके एहराम उतार देता है और फिर हज के लिए दोबारा नया एहराम बांधता है, लिहाजा इस वक्त वो सिर्फ उमरा की नीयत करे या जुबान से यूं कह ले, ए अल्लाह, मैं उमरा के एहराम की नीयत करता हूं, आप इस उमरा को मेरे लिए आसान फरमा दीजिए और कबूल फरमाइए। हज इफराद या हज किरान या हज तमत्तु की नीयत करने के बाद अब कदरे बुलंद आवाज के साथ तीन मरतबा तलबिया पढ़ लें। तलबिया के अल्फाज ये हैं, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हमद वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। तलबिया पढ़ते ही आप मुहरिम बन गए और आप पर एहराम की तमाम पाबंदियां लागू हो गईं। तलबिया पढ़कर खुशू व खुजू के साथ दुआ मांग लीजिए। जो हजरात हज से पहले जद्दा से सीधे मदीना मुनव्वरा जाने का इरादा रखते हों, वो यहां से एहराम न बांधें। उन्हें मदीना मुनव्वरा से मक्का मुकर्रमा रवानगी के वक्त एहराम बांधना चाहिए। ख
خواتین کے احرام کا طریقہ۔ خواتین کا احرام ان کے عام استعمال کے کپڑوں میں ہی ہوگا، نیز ان کے لیے پاؤں کی ابھری ہوئی ہڈی کو کھلا رکھنا بھی ضروری نہیں، وہ ہر قسم کا جوتا پہن سکتی ہیں۔ احرام کے دوران مرد حضرات کے لیے اپنا سر اور چہرہ دونوں، اور خواتین کے لیے صرف چہرہ ہر وقت کھلا رکھنا ضروری ہے۔ سوتے، جاگتے، چلتے، پھرتے کسی وقت بھی ان کو کپڑے سے نہ ڈھانپیں۔ چونکہ خواتین کے لیے نامحرم مردوں سے پردہ کرنا فرض ہے اور بے پردہ رہنا جائز نہیں، لہذا خواتین نامحرم مردوں کی موجودگی میں دوران احرام چہرے پر نقاب کا کپڑا اس طرح لٹکائیں کہ وہ چہرے سے الگ رہے، اس کے ساتھ نہ لگے۔ اس کے لیے یا تو نقاب کو ہاتھ سے پکڑ کر چہرے سے تھوڑا جدا رکھیں، یا نقاب کے نیچے کوئی ایسی ٹوپی وغیرہ پہن لیں کہ نقاب کا کپڑا چہرے سے جدا رہے۔ خواتین بھی احرام کے لیے اسی طرح دو رکعت نفل پڑھ لیں، بشرطے کے پاکی کی حالت میں ہوں اور مکروہ وقت نہ ہو، اور پھر اسی طرح احرام کی نیت کر لیں، مگر تلبیہ بلند آواز سے کہنے کی بجائے آہستہ آواز سے کہیں۔ اگر خود تلبیہ یاد نہ ہو تو کوئی دوسری عورت یا محرم یا خاوند کہلوا دے۔ خواتین سے متعلقہ ایک اہم مسئلہ، یاد رکھیے احرام کی ابتدا میں دو رکعت نماز جو پڑھی جاتی ہے وہ سنت ہے۔ گھر سے روانگی کے وقت اگر عورت کے مخصوص ایام جاری ہوں تو کوئی حرج نہیں، اس سے احرام پر کوئی اثر نہیں پڑتا۔ عورت اس حالت میں بھی احرام کی نیت کر سکتی ہے اور تلبیہ پڑھ سکتی ہے، البتہ احرام کے شروع میں پڑھی جانے والی دو رکعت نماز چھوڑ دے، اور احرام کی نیت کر کے تلبیہ پڑھ لے تو احرام کی پابندیاں شروع ہو جائیں گی۔ ناپاکی کی اس حالت میں عورت نماز نہیں پڑھ سکتی، قرآن کی کوئی سورت یا آیت تلاوت نہیں کر سکتی، البتہ باقی کے ذکر و اذکار، تلبیہ اور درود شریف وغیرہ پڑھ سکتی ہے۔ اس مبارک سفر کے دوران خوب ذوق و شوق اور کثرت سے تلبیہ پڑھتے رہیں، مرد بلند آواز سے اور عورتیں آہستہ آواز سے۔ نیز اس سفر سے پہلے ہی سفر کی نماز کے مسائل اچھی طرح سیکھ لینے چاہیے۔ احرام کی پابندیاں، حالت احرام میں مردوں کے لیے سر اور چہرے کو کپڑے سے ڈھانپنا اور ایسا جوتا پہننا منع ہے جس میں پاؤں کی پشت پر ابھری ہوئی ہڈی چھپ جائے۔ مرد حضرات حالت احرام میں تمام نمازیں کھلے سر پڑھیں گے۔ اسی طرح مردوں کے لیے سلے ہوئے کپڑے پہننا منع ہیں، یہاں تک کہ جرابیں بھی نہیں پہن سکتے۔ احرام کی چادروں کے نیچے بھی کوئی سلی ہوئی چیز، بنیان یا جانگیا وغیرہ نہیں پہن سکتے۔ حالت احرام میں مرد و عورت دونوں کے لیے سر اور جسم کے بال کاٹنا منع ہیں، حتیٰ کہ جسم کے کسی حصہ کا ایک بال بھی نہیں توڑ سکتے، ناخن نہیں کاٹ سکتے، خوشبو نہیں لگا سکتے، بلکہ کوئی خوشبودار چیز یا خوشبودار صابن بھی استعمال نہیں کر سکتے۔ البتہ اگر خود ہی ناک میں کوئی خوشبو پہنچے تو اس میں کوئی حرج نہیں۔ خاوند اپنی بیوی سے صحبت نہیں کر سکتا، بلکہ شہوت والی باتیں یا شہوت سے اسے ہاتھ بھی نہیں لگا سکتا۔ کسی جانور کا شکار نہیں کر سکتے، بلکہ اپنے جسم کی جوں کا مارنا بھی منع ہے۔ اسی طرح جسم سے میل دور کرنا، جسم کو بغیر خوشبو کے صابن سے دھونا، سر اور داڑھی کے بالوں میں کنگھی کرنا مکروہ ہے۔ احرام کی ممنوعہ چیزوں میں سے کسی کا ارتکاب کرنے سے بعض صورتوں میں صدقہ واجب ہوتا ہے، بعض صورتوں میں دم یعنی بکری وغیرہ کی قربانی واجب ہوتی ہے، اور بعض صورتوں میں بڑا جانور یعنی گائے یا اونٹ ذبح کرنا پڑتا ہے، جبکہ بعض صورتوں میں تو حج ہی فاسد ہو جاتا ہے۔ لہذا احرام کی ممنوعہ چیزوں سے بچنے کا خاص اہتمام کریں، اور اگر ایسی غلطی ہو جائے تو علماء کرام سے مسئلہ پوچھ لیں یا قابل اعتماد کتابوں میں دیکھ لیں۔ یاد رکھیے خود بخود سر یا داڑھی وغیرہ کے بال گرنے سے کوئی جزا واجب نہیں ہوتی، لیکن آپ کے اپنے کسی عمل یعنی جسم کو رگڑنے یا کھجلانے یا سر یا داڑھی کو ملنے سے اگر تین سے زائد بال گر جائیں تو پونے دو کلو گندم یا اس کی قیمت صدقہ کرنا واجب ہے۔
اسی طرح احتیاط کے باوجود عورتوں کے نقاب کا کپڑا ان کے چہرے کو کچھ نہ کچھ لگ ہی